अस्सलाम वालेकुम, आदाब भाई, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं फिर आपके सामने में राखी और आदिल के मसले को लेकर के आई हूँ। कुछ लोगों का कहना है कि इन लोगों के बीच में नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन मैं सोचती हूँ कि मैं एक औरत हूँ, तो मुझे महसूस होता है कि राखी सावंत बिल्कुल सही है और सच्ची है। तो मैं सोची कि मैं इस मसले पे फिर से कुछ अपनी राय रखूँ। कहते हैं कुछ लोग कि राखी सावंत ने ही आदिल को फंसाई है, आदिल ने नहीं। कहते हैं कुछ लोग कि राखी सावंत कुरान शरीफ पे हाथ रखवा करके ज़बरदस्ती कसम खिलवाई है आदिल से। कहते हैं कुछ लोग कि राखी सावंत खुद इस्लाम कबूल करी है, आदिल ने नहीं। राखी सावंत को घर बसाना था। अगर राखी सावंत को इस्लाम कबूल करना ही था तो पहले क्यों नहीं इस्लाम कबूल करी वो, कि मैं फातिमा बन रही हूँ। निकाह के बाद वो क्यों ऐलान कर दी कि मैं फातिमा बन चुकी हूँ, मैं इस्लाम कबूल कर रही हूँ। आदिल से निकाह करने के बाद इससे पहले क्यों नहीं करी? राखी सावंत को लगा होगा कि मुझे तो घर बसाना है और हम दोनों एक जैसे हों। वो तो आदिल हमारे में नहीं आ सकता तो हम ही चले जाएं, हमें घर बसाना है, हमें हमारा शौहर चाहिए, तो हम दोनों एक जैसे हों, एक ही गाड़ी में हम लोग बैठें, एक ही तरह का पहिया हो गाड़ी के, तो दो तरह के पहिए ना हो। इस वजह से राखी सावंत ने इस्लाम कबूल करी होगी, जहां तक मुझे महसूस होता है। अगर उसे इस्लाम कबूल करना होता तो पहले ही कबूल कर लेती। वो भी इस्लाम दिल से कबूल होता है, जिंदगी गुजारने के लिए नहीं होता है कि हाँ हम जिंदगी सिर्फ नाम के लिए। तो इसमें कहाँ तक सच्चाई है मुझे नहीं खबर, लेकिन मैं एक औरत हूँ तो औरत का साइड ले रही हूँ इंसानियत के नाते। कहते हैं कुछ लोग कि राखी सावंत ने ही कुरान शरीफ पे हाथ रख करके कसम खिलवाई आदिल से। क्यों कसम खिलवाई होगी? इसलिए ना खिलवाई होगी कि एक मुसलमान कुरान शरीफ को लेकर के किस तरह से करता है। आप जानते हैं हम लोग कुरान शरीफ को क्या अल्लाह का कलाम समझते हैं और हम कुरान शरीफ की कितनी इज्जत करते हैं, बेहुरमती नहीं करते। राखी सावंत कुरान शरीफ को बिस्तर पर रख करके और उससे कसम खिलवा रही है। राखी सावंत तो गैर मजहब की थी, लेकिन आदिल को तो समझ होना चाहिए कि हाँ हम कुरान शरीफ कैसे रखी हुई है राखी सावंत। और राखी सावंत को ये नौबत क्यों आई? कहीं ना कहीं राखी सावंत को तो शक था। तो राखी सावंत सोची होगी कि कुरान शरीफ पे हाथ रख करके हम आदिल से कसम खिलवाएं, ताकि एक मुसलमान है, ये कुरान शरीफ की इज्जत करता है, भरम रखेगा, मेरे साथ वफादारी करेगा और कुरान शरीफ के साथ मतलब बेइज्जती का कोई सवाल ही नहीं। क्योंकि वो देखती है ज़माने में कि लोग कुरान शरीफ के लिए अपनी जान दे देते हैं और जान भी लेते हैं अल्लाह के कलाम के लिए, अब उंगली नहीं उठाने देते हैं। लेकिन राखी सावंत कहीं से गलत नहीं निकली, यहाँ पे भी आदिल ही गलत निकला। आदिल ने कुरान शरीफ के साथ वफादारी नहीं की, क्योंकि कुरान शरीफ पे हाथ रख करके कसम खिलवाई। वो अल्लाह के कलाम को अच्छा समझी, अल्लाह का कलाम समझी कि इसको कोई रुसवा ना कर सकता, मुसलमान रुसवा नहीं करना चाहता है तो कसम कैसे झूठी खा लेगा। लेकिन आदिल ने बेवफाई की और आदिल राखी सावंत को छोड़ना चाह रहा था, अब चाह रहा है या नहीं रहा ये मुझे नहीं खबर है, और बेवफाई कर दी। कहते हैं कुछ लोग राखी सावंत खुद फंसाई है आदिल को, आदिल ने नहीं फंसाया है। मुझे नहीं लगता है कि राखी सावंत फंसाई होगी, इसलिए कि राखी सावंत आप जानते हैं कहाँ है, वो अपनी दुनिया में, और आदिल कहाँ है ये आप जानते हैं। तो मुझे नहीं लगता, और सारे सबूत जो है आदिल के खिलाफ जा रहे हैं, ना कि राखी सावंत के खिलाफ। खैर चलिए मैं बात मान लेती हूँ, जो लोग कहते हैं कि आदिल को राखी सावंत फंसाई है, मैं आपकी बातें मानती हूँ थोड़ी देर के लिए। चलिए, एक वीडियो में देखी थी राखी सावंत की। राखी सावंत कह रही थी कि हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी बड़ी थी। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वफादारी किए ना, खदीजा का ये राखी सावंत का कहने का मतलब ये कि वफादारी किए ना। तो राखी सावंत ये सोची होगी कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत है, ये हमारे साथ भी वैसे ही वफादारी करेगा और अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में दगाबाजी ना करेगा। क्योंकि दगाबाजी किसी को दगा दे रहा है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी समझे कि उनकी उम्मत है हम। मैं क्या कहूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं चाहते थे कि किसी के साथ बेवफाई करे, एक मुसलमान किसी के साथ दगा करे, झूठ बोले, जिना करे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं चाहते थे। औरत की इज्जत करे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि अल्लाह तबारक ताला को सबसे पहले मानो, सबसे पहले अल्लाह तबारक ताला को, शिर्क ना करो, झूठी कसम ना खाओ,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے تو اپنی امت سے یہی چاہتے تھے. راکھی ساونت تو سوچی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت ہے تو ہمارے ساتھ تو صحیح سے پیش آئے گا. اور پھر خدیجہ رضی اللہ عنہا خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لیا. چلیے اگر راکھی ساونت نے بولی عادل کو کہ عادل میں نکاح کرنا چاہتی ہوں, تو عادل کیوں مان لیا؟ اگر نہیں ماننا تھا تو عادل کہہ دیتا کہ میں آپ کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا, آپ مجھ سے بری ہیں, کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بن سکتا ہے, کوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نہیں بن سکتی ہیں. لیکن عادل کیوں مانا؟ یہاں پہ بھی عادل غلط ہے. عادل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حساب سے نہیں سوچ رہا تھا, وہ دولت کمانے کے حساب سے سوچ رہا تھا کہ بلندی پہ جائیں ہم. اور عادل تو یہ سوچ رہا تھا, راکھی ساونت یہ سوچ رہی تھی کہ یہ مسلمان ہے اور مسلمان کے حساب سے ہی سوچے گا, میرے ساتھ وفاداری کرے گا, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے حساب سے کچھ تو چلے گا, میرے ساتھ وفاداری کرے گا. جس طرح سے وہ بڑی تھی میں بھی بڑی ہوں. یہ سوچی ہوگی کہ وہ بھی بزنس کرتی تھی, میں بھی بزنس کرتی ہوں, میں بھی اپنا پیسہ لگا دیتی ہوں عادل کے اوپر, یہ سوچی ہوگی. اور عادل سوچا چلو اسی بہانے مجھے پیسے مل رہے ہیں, یہ مجھے محسوس ہو رہا ہے, اور کوئی تو حضرت خدیجہ نہیں بن سکتی ہیں. لیکن سوچی تو ہوگی, یہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے. لیکن عادل یہاں پہ بھی بے وفائی کر گیا. میں عادل سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عادل ابھی بھی وقت ہے, اتنی جلدی تو آپ کے اوپر راکھی ساونت بھروسہ نہیں کر سکتی ہے. لیکن آپ کوشش کر کے دیکھو, آپ کو آج یہاں بے عزتی مل رہی ہے, آپ جیل میں ہو. اگر آپ راکھی ساونت کے ساتھ وفاداری کرتے تو شاید اس کا الٹا ہوتا, جہاں پہ آپ ہو اس کا الٹا ہوتا. آپ جو چاہتے آپ کے ساتھ اچھا ہوتا, اللہ آپ کو ہدایت بھی اچھی دیتا, کیونکہ آپ راکھی ساونت کو عزت دے دیتے, راکھی ساونت کے ساتھ زندگی بسر کرتے وہ جو چاہ رہی تھی. لیکن آپ نے اس کا الٹ کیا, اس کے ساتھ دغا بازی کی. ابھی بھی وقت ہے. عادل آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک اچھا موقع دیے تھے کہ اپنے سے بڑی عمر کی لڑکی کو سنبھالو, اس کی زندگی میں گئے ہو تو اس کے ساتھ وفاداری کرو. دیکھو ہم آپ کو کیا کیا دیتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش تھی شاید, لیکن آپ کھڑے نہیں اترے. آپ لالچ میں آ گئے, عورتوں کی لالچ میں, پیسوں کی لالچ میں. سچی کہوں گی, لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ لو جہاد ہے. لو جہاد تو میرے حساب سے کچھ ہوتا نہیں, صرف خالی یہ سب نوٹنگی باز ہوتے ہیں. تو عادل کا مجھے لگا لو جہاد تو نہیں, لیکن دولت جہاد کے کمانے کے چکر میں ضرور تھا. غلطی الفاظ میرے غلط نکل رہے ہیں, اس کے لیے معافی چاہتی ہوں. مجھے ایسا لگ رہا تھا. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو ایک موقع دیے تھے, آپ اس موقع کو گنوا دیے. لیکن پھر بھی آپ کوشش کیجئے. میرے خیال سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے نا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں ڈھیروں دولت رہتا, بلندی رہتی, آسمان تک دولت رہتا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے. یہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آفر نہیں دیے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے آفر دیے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبول نہیں کیے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی دولت ان کی امت تھی. ان کی امت نیک راستے پہ چلے, کسی کے ساتھ دغا بازی نہ کرے, دھوکہ نہ دے, جھوٹ نہ بولے, زنا نہ کرے, شرک نہ کرے. یہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے, لیکن اس کا الٹا لوگ کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو آپ جا کر کے دیکھیے, اور وہ کیسی زندگی بسر کیے تھے ان کو پڑھیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا خیال کرتے تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا. جب تک زندہ تھی کوئی دوسرا نکاح نہیں کیے. ان کو معلوم ہے تھا کہ ہم نکاح کریں گے تو ان کو تکلیف ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیسٹ, بہت بیسٹ کوئی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے. جتنی بھی شادیاں کی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے وفات کے بعد, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بوڑھی ہو گئی, ان کے بعد جتنی بھی بوڑھی ہو گیا, ان کے بعد ان کا وفات ہو گیا, ان کے بعد جتنا بھی نکاح ہوا بعد میں ہوا نکاح. میں پھر کہتی ہوں کہ عادل آپ مان جاؤ اور اپنا لو راکھی ساونت کو, کیونکہ اسے گھر بسانا ہے. بہت روتی ہے, کسی کی شادی ہوتی ہے تو وہ سنتی ہے تو اسے بہت رونا آتا ہے کہ دوسرے کا گھر بس رہا ہے, میرا گھر نہیں بس رہا ہے. وہ آپ سے بہت پیار کرتی تھی اور کرتی بھی ہے, لیکن جنون ہے اسے, اور اسے تکلیف ہے. اس تکلیف کا وہ آپ سے بدلہ لینا چاہ رہی. کوئی بھی عورت بدلے میں آ جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ اس طرح سے ہوا, ہم بدلہ لیں. تو بیوی جب دل میں تکلیف ہوتی ہے تو نفرت پھیلتا ہے, محبت نفرت میں تبدیل ہو جاتا ہے. لیکن آپ کوشش کر کے دیکھیے ایک بار, اللہ نے چاہا تو راکھی ساونت مان جائے گی. ایسے تو بڑی مشکل ہے. اور میں
اس سے کہنا چاہتی ہوں تنو سے، تنو تم ہیروئن بننا چاہتی ہو، کیوں نہ اصلی زندگی میں ہیروئن بن جاؤ، کیوں نہ ان دونوں کو ملا دو اور ان دونوں کو ملا کر کے سائڈ ہو جاؤ، بہت اچھا لگے گا، بہت خوبصورت لگے گا۔ اور آپ بھی تو ایک بھگوان کو مانتے ہو، آپ بھگوان بولتے ہو، ہم لوگ اللہ بولتے ہیں، دیکھنا آپ کی زندگی میں کتنی خوشیاں آتی ہیں، ان دونوں کے گھر آباد ہو جائیں گے، آپ کی زندگی بھی آباد ہو جائے گی۔ آپ ایک بار کوشش تو کرو، کیوں زندگی میں ان لوگوں کی زندگی میں جا رہی ہوں؟ نہ تم خوش رہو گی تنو، نہ عادل خوش رہے گا، نہ راکھی ساونت خوش رہیں گے، کیوں یہ کیا بولتے ہیں، ہمیں تو کیا بگھار رہی ہو، زندگی کو برباد کر رہی ہے، دوسرے کی بھی اور اپنی بھی، خوش نہیں رہ پاؤ گی۔ خوش رہو، خوش رہنے دو، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آمین۔